आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की पुरानी समरी मनसूख, नई मंजूर। वफाकी काबीना ने आर्मी रेगुलेशन 255 में तरमीम की भी मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत काबीना का खुसूसी इजलास हुआ। आर्मी चीफ की तोसी की नई समरी की तमाम अरकान ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूरी दी। समरी सदर को भेज दी गई। सदर को आर्मी चीफ की तौसी के लिए एडवाइस भेजना आइन के आर्टिकल 243 के तहत वज़ीर आज़म का इख्तियार है। शफकत महमूद का कहना है इसी तरीकाकार पर अमल किया गया। वज़ीर कानून फरूख नसीम ने इस्तीफा दे दिया। शेख रशीद कहते हैं फरूख नसीम कल सुप्रीम कोर्ट में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की वकालत करेंगे। वो अनवर मंसूर से मिलकर केस लड़ेंगे। वज़ीर आज़म ने वज़ीर कानून का इस्तीफा मंजूर कर लिया। मजीद बोले आर्मी चीफ की तौसी के लिए जो कानूनी तकाजे रह गए थे वो भी पूरे कर दिए। शहजाद अकबर ने कहा फरूख नसीम ने बतौर वकील मुकदमा लड़ने के लिए वजारत से इस्तीफा दिया। सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के नोटिफिकेशन पर अमल दरामद रोक दिया। सदर, वज़ीर आज़म, वज़ारत दिफा और आर्मी चीफ समेत फरीकैन को नोटिस। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी। मजीद समाअत कल तक मुलतवी। अदालत ने मदई की दरख्वास्त वापसी की इस्तदा मुस्तरद करके मामले को अज़ खुद नोटिस में तब्दील कर दिया। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का लंदन में इलाज मुआलजा जारी। तिब्बी वजूहात की बिना पर एंजियोग्राफी नहीं हो सकेगी। हुसैन नवाज की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं इन्फेक्शन के खतरे की वजह से अस्पताल के बजाय घर में इलाज किया जा रहा है। जहर ख्वानी के खदशात पर फैसला रिपोर्ट्स आने के बाद करेंगे। साबिक वज़ीर खजाना इसहाक डार लंदन में गर्दन के ऑपरेशन के बाद घर मुंतकिल। 8 से 12 हफ्तों के बाद दोबारा चेकअप किया जाएगा। इसहाक डार के साहबजादे अली डार की एवेनफील्ड के बाहर मीडिया को ब्रीफिंग। बरतानवी इंतखाबात के लिए गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। रॉचडेल में पाकिस्तानी नयाद कंजर्वेटिव उम्मीदवार आतिफा शाह ने इलेक्शन मुहिम शुरू कर दी। साबिक वजीर दाखिला साजिद जावेद, मारूफ बिजनेसमैन अनिल मुशर्रत और मकामी काउंसलर्स भी मुहिम में शरीक। ओवरसीज पाकिस्तानियों की मुश्किलात को हल करने के लिए हुकूमत पंजाब की एडवाइजरी काउंसिल मुतहरिक। बरतानिया के 4 रीजन्स में काउंसिल्स ने काम करना शुरू कर दिया। ओवरसीज पाकिस्तानियों को रहनुमाई के लिए मुतल्लिका काउंसिल से राब्ता करने की हिदायत। आयरलैंड में भी ब्रेक्जिट इशू ने काम दिखाना शुरू कर दिया। शदीद मुआशी बहरान का खतरा। एशियाई कम्युनिटी ब्रेक्जिट से बेहद मुतासिर होगी। पाकिस्तानी इकोनॉमिस्ट इरफान हमीद की 92 न्यूज से ब्रेक्जिट के असरात पर तफसीली गुफ्तगू। पाकिस्तान काउंसलेट बर्मिंघम में वजारत इत्तलात के मंसूबे, पाकिस्तान पीस कलेक्टिव के हवाले से सेमिनार। ओवरसीज कम्युनिटी के अलावा मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले माहिरीन शरीक। ग्लासगो में फलाही तंजीम के चैरिटी डिनर में अदाकार सोहेल अहमद की खुसूसी शिरकत। परफॉर्मेंस से हाजरीन के दिल मोह लिए। शुरका ने दिल खोल कर एहतियात दिए। रकम पाकिस्तानी बच्चों की तालीम और तरबियत पर खर्च की जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूं इशाल सुलेमान। हेडलाइंस आपने जानी। नाजरीन, वफाकी काबीना ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की पुरानी समरी मंसूख करते हुए नई समरी की मंजूरी दे दी। काबीना ने आर्मी रेगुलेशन एक्ट 255 में तरमीम भी मंजूर कर ली। इस तरमीम के तहत डिफेंस एक्ट में लफ्ज एक्सटेंशन का इजाफा किया गया है। आर्मी चीफ की तौसी की नई समरी की तमाम अरकान ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूरी दी है।
नई समरी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को भिजवा दी गई है। काबीना इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शफकत महमूद ने कहा कि सदर को आर्मी चीफ की तौसी के लिए एडवाइस भेजना आइन के आर्टिकल 243 के तहत वजीर आजम का इख्तियार है। खित्ते में गैर मामूली हालात के बाइस वजीर आजम आर्मी कमांड का तसलसल चाहते हैं। आर्टिकल 243 जो है आइन का, उसके तहत वज़ीर आज़म का ये अख्तियार है कि वो सदर को एडवाइस करें और सदर की एडवाइस पे सर्विस चीफ जो है उनकी अपॉइंटमेंट हो, इंक्लूडिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की मंजूरी। काबीना ने तौसी से मुतल्लिक डिफेंस एक्ट में भी तरमीम कर दी। तौसी की मंजूरी की समरी सदर मुमलिकत को भेज दी गई। काबीना के इजलास के बाद वफाकी वजीर शफकत महमूद ने बताया, काबीना ने पाकिस्तान डिफेंस सर्विसेज आर्टिकल 255 में तरमीम की मंजूरी दी। आर्मी रेगुलेशन 255 के तहत पहले जनरल कयानी को भी तौसी दी गई थी। पुरानी समरी मनसूख नई भिजवाई गई। आर्मी रेगुलेशन 255 है जिसके तहत पहले जनरल कयानी को एक्सटेंशन दी गई। आज वफाकी काबीना ने अदालत की मदद करने के लिए और मामलात को क्लियर करने के लिए जो रेगुलेशन का रूल 255 है उसमें तरमीम की और उसमें तरमीम करके पहले दो चीजें थी, सस्पेंशन ऑफ रिटायरमेंट, लिमिटेशन ऑफ रिटायरमेंट, उसमें ऐड किया है एक्सटेंशन इन टेन्योर। वफाकी वजीर शफकत महमूद ने मजीद बताया, वजीर आजम ने 3 माह कबल मंजूरी देकर यह फैसला किया कि आर्मी कमांड में तसलसल होना चाहिए। जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुल्की सलामती के लिए अहम किरदार अदा किया। ये वजीर आजम का सवाबदीदी इख्तियार भी है। प्राइम मिनिस्टर ने यह डिटरमिन किया कि जनरल बाजवा साहब ने जो खिदमात अंजाम दी हैं और जो सूरत हाल है और जो इस वक्त सरहद पे कशीदगी है और जो बहुत ही गैर मामूली हालात है, इसमें उनको एक्सटेंशन देनी चाहिए और आइन और कानून के मुताबिक इस चीज का फैसला करना हालात के बारे में और शख्सियात के बारे में ये वजीर आजम का सवाबदीद है। वफाकी वजीर ने कहा, अदालत ने ऑब्जर्वेशन दी कि आर्टिकल 255 में तौसी का जिक्र नहीं। वजीर आजम ने तरमीम का पहला नोटिफिकेशन वापस ले लिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में लड़ने के लिए वफाकी वजीर कानून फरूक नसीम ने ओहदा छोड़ दिया। कल से अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर के साथ मिलकर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का केस लड़ेंगे। वफाकी वज़रा ने भी फरूक नसीम के इस्तीफे की तस्दीक कर दी है। फरूक नसीम साहब ने मुस्तफ़ी हो गए हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया और फरूक नसीम साहब सुबह कमर जावेद बाजवा साहब का केस लड़ेंगे। वजीर कानून फरूक नसीम का इस्तीफा। अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर के साथ मिलकर सुप्रीम कोर्ट में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का केस लड़ेंगे। वफाकी हुकूमत ने भी वजीर कानून के इस्तीफे की तस्दीक कर दी। लॉ मिनिस्टर साहब ने वॉलंटरली इस्तीफा इसलिए दिया है कि बीइंग फेडरल मिनिस्टर वो अदालत में पेश नहीं हो सकते और हुकूमत का मौक़िफ़ जो इस पोजीशन के ऊपर है और अपनी इंटेंट है उसको क्लैरिफाई करने के लिए और अटॉर्नी जनरल साहब जो कि वफाक की नुमाइंदगी करेंगे, तो इन एडिशन उन्होंने वॉलंटरली इस्तीफा दिया है। वफाकी वजीर शेख रशीद ने कहा कि फरूक नसीम बतौर वजीर कानून आर्मी चीफ का केस नहीं लड़ सकते थे, इसलिए ओहदा छोड़ दिया। जबकि शहजाद अकबर बोले, वजीर आजम चाहेंगे तो उन्हें दोबारा काबीना में शामिल कर लिया जाएगा। फरूक नसीम साहब ने मुस्तफ़ी हो गए हैं, उन्होंने इस्तीफा दे दिया और फरूक नसीम साहब सुबह कमर जावेद बाजवा साहब का केस लड़ेंगे। जब वो असिस्टेंस उनकी पूरी हो जाती है तो दोबारा वो कैबिनेट में शामिल भी हो सकते हैं, सब्जेक्ट टू प्राइम मिनिस्टर्स अप्रूवल। आज अफवाहें जेर गर्दिश थीं कि वजीर आजम ने आर्मी चीफ की तौसी के नोटिफिकेशन की मुअत्तली पर फरूक नसीम पर बरहमी का इजहार किया। ताहम शेख रशीद ने इसकी तरदीद की और कहा कि पूरी काबीना ने वजीर कानून की खिदमात की तारीफ की। फरूक नसीम साहब ने अपनी खिदमात, उन्होंने बहुत जबरदस्त पाकिस्तान के लॉ मिनिस्टर की हैसियत से, MQM के एक इत्तेहादी वजीर होने की हैसियत से इमरान खान के साथ और इस कैबिनेट के साथ उनकी बड़ी खिदमात हैं। वजीर कानून फरूक नसीम ने ओहदे की कुर्बानी दे दी और इस्तीफे के बाद अटॉर्नी जनरल के साथ मिलकर सुप्रीम कोर्ट में आर्मी चीफ का दिफा करेंगे। और यहाँ पर शामिल करेंगे एक अहम खबर। शुएब दस्तगीर को नया IG पंजाब तायुनात कर दिया गया है। शुएब दस्तगीर इससे कबल नेशनल पुलिस फाउंडेशन में सरबराह के तौर पर फराइज सर अंजाम दे रहे थे। नोटिफिकेशन कुछ देर बाद जारी होने का इम्कान है। शुएब दस्तगीर से पहले IG पंजाब की जिम्मेदारी कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज खान के सर थी और उन्हें अब तब्दील कर दिया गया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं राना तारिक से। राना तारिक बताएगा, कैप्टन रिटायर्ड आरिफ नवाज खान को कहां रिपोर्ट करने का हुक्म हुआ?
جی دیکھیں، وفاقی بیوروکریسی میں اہم سطح پر تبادلوں کا سلسلہ جاری ہے اس وقت۔ اس سے قبل جو ہے چیف سیکرٹری پنجاب یوسف نسیم کھوکھر کو کا تبادلہ کیا گیا۔ اب آئی جی پنجاب کیپٹن ریٹائر عارف نواز کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے، جبکہ شعیب دستگیر جو ہے نئے آئی جی پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے ان کو۔ شعیب دستگیر سے قبل نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کے سربراہ کے طور پر فرائض سر انجام دے رہے تھے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن باضابطہ طور پر کچھ ہی دیر کے بعد ان کی تعیناتی کا نوٹیفکیشن جاری کر دے گا۔ جی، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کچھ ہی دیر بعد ان کی باضابطہ نوٹیفکیشن جاری کر دے گا۔ بہت شکریہ رانا طارق، آپ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس آصف سعید کھوسہ نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع پر عمل درآمد روکتے ہوئے صدر، وزیر اعظم، فوج کے سربراہ، وفاقی حکومت اور وزارت دفاع کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا، اٹارنی جنرل نے کوئی ایسی شک نہیں بتائی جس میں آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع اور دوبارہ تعیناتی کی اجازت ہو۔ وزیر اعظم نے خود آرڈر پاس کر کے توسیع دی، لیکن آرٹیکل 243 کے تحت صدر مجاز اتھارٹی ہوتا ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کے خلاف سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزار حنیف راہی پیش نہ ہوئے، درخواست واپس لینے کی استدعا کی تو عدالت نے کیس از خود نوٹس میں تبدیل کر دیا۔ سپریم کورٹ نے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع پر عمل درآمد روکتے ہوئے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ فیصلے کے مطابق عدالت کو بتایا گیا علاقائی سیکیورٹی کے پیش نظر آرمی چیف کو توسیع دی جا رہی ہے، لیکن ایسی توسیع کے لیے خطے کی سیکیورٹی کی صورتحال کی اصطلاح مبہم ہے۔ عدالت نے کہا اٹارنی جنرل نے کوئی ایسی شک نہیں بتائی جس میں آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع اور دوبارہ تعیناتی کی اجازت ہو۔ وزیر اعظم نے خود آرڈر پاس کر کے توسیع دی، لیکن آرٹیکل 243 کے تحت صدر مجاز اتھارٹی ہوتا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا وزیر اعظم کو آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا اختیار نہیں، صرف صدر پاکستان ہی ایسا کر سکتے ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا توسیع صدر کی منظوری سے کی گئی، کابینہ سے سمری کی منظوری لی گئی۔ عدالت نے کہا وزیر اعظم نے 19 اگست کو تعیناتی کا نوٹیفکیشن جاری کیا، نوٹیفکیشن کے بعد غلطی کا احساس ہوا تو صدر کو سمری بھجوائی۔ کابینہ کی اکثریت نے معاملے پر رائے نہیں دی، 25 میں سے صرف 11 حق میں تھے۔ عدالت نے صدر، وزیر اعظم، فوج کے سربراہ، وفاقی حکومت اور وزارت دفاع کو نوٹس جاری کر دیا، جبکہ سماعت بدھ تک ملتوی کر دی گئی۔ وزیر اعظم نے 19 اگست کو جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں 3 برس یعنی فل ٹرم کی توسیع کی تھی۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے صاحبزادے حسین نواز کا کہنا ہے طبی وجوہات کی بنا پر ان کے والد کی اینجیوگرافی نہیں ہو سکے گی۔ پلیٹلیٹس کے مرض کی تشخیص اور علاج ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ ڈاکٹر نواز شریف کو اسٹیرائڈز کی ہیوی ڈوز دینے کا سلسلہ ختم کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے سابق وزیر اعظم کی صحت کے حوالے سے مزید کیا تفصیلات فراہم کی، آئیے دیکھتے ہیں۔ میاں صاحب کا کل بہت اپنا یورپ کے ریناؤنڈ کارڈیولوجسٹ ہیں ڈاکٹر سائمن ریڈ ووڈ، انہوں نے ان کا چیک اپ کیا تھا اور اس کے بعد انہیں اینجیوگرافی تجویز کی، لیکن ابھی اس وقت وہ اینجیوگرافی نہیں ہوگی، جس کی کافی میڈیکل وجوہات ہیں جس پہ آپ کو ڈاکٹر عدنان بتائیں گے، لیکن میں آپ کو ابھی بتا دوں کہ اس وقت ان کا ابھی تشخیص اور ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ اس وقت پلیٹلیٹس کا، جس کو تھرومبوسائٹوپینیا کہتے ہیں، اس کی تشخیص اور ٹریٹمنٹ ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ یہاں پہ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ وہ پہلے ہی بہت ایک ہیوی ڈوز لے رہے تھے اسٹیرائڈز کی، اور وہ ان اسٹیرائڈز کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ٹیپر آف کرنا چاہتے ہیں یہاں کے ڈاکٹرز، اور پھر اس کے بعد ایک دفعہ وہ اسٹیرائڈز جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اس سے کچھ پہلے ہی ان کی جو بون میرو جو ہے اس کی انویسٹیگیشن شروع ہو جائیں گی، جو کہ اس ہفتے کے آخر تک جو ہے نا وہ انویسٹیگیشن سٹارٹ ہو جائیں گی، اور پھر اس کے بعد آگے ان کی جو کیروٹڈ آرٹریز ہے جس کے ذریعے ان کی برین کو بلڈ سپلائی، جس کے بعد جو ہے نا اپنا ان کا ہارٹ کا جو ہے نا معاملہ، اور پھر اس کے بعد آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جو اس میں ڈائی ڈالتے ہیں اس قسم کے
कैथ प्रोसीजर्स के अंदर, तो वो गुर्दों पे मनफी असर रखती है। तो इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ता है उन डॉक्टर्स को। तो अब उनके जो है ना मामला चल रहे हैं, आज उनकी किसी डॉक्टर के साथ अपॉइंटमेंट नहीं थी, तो वो इस वक्त आराम कर रहे हैं, इस वक्त घर पर ही आराम कर रहे हैं। और बस ये कि दुआ की दरख्वास्त है आपसे, सब कौम से जो है ना दुआ की दरख्वास्त है कि अल्लाह ताला उनको शिफा और अपनी पनाह अता फरमाए। साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार को गर्दन के ऑपरेशन के बाद घर मुंतकिल कर दिया गया है। उनके साहबजादे अली डार का कहना है कि इसहाक डार को बुखार हुआ और उनकी बाएं टांग सुन्न हो गई, जिस पर उन्हें अस्पताल ले जाना पड़ा। 8 से 12 हफ्ते के बाद दोबारा चेकअप किया जाएगा। एवनफील्ड फ्लैट्स के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद क्या कहा, ये देखते हैं। डार साहब का कल जो प्रोसीजर हुआ है उसके बाद उनको काफ़ी, उनकी लेफ़्ट आर्म में पूरी नमनेस थी और उनको बुखार था और उनकी नौजिया उनको काफ़ी हो रहा था, तो पूरी रात उनकी काफ़ी डिस्टर्ब गुजरी है। तो होपफुली 1-2 दिन में बेहतर हो जाएंगे। तो अभी तक हॉस्पिटल में एडमिटेड हैं कि नहीं? वो उनको ले आए हैं, घर ले आए हैं। अच्छा, उसके बाद अभी नेक्स्ट कोई अपॉइंटमेंट या सर्जरी के बारे में डॉक्टर्स ने कुछ अभी किया? डॉक्टर 8 से 12 हफ्ते में दोबारा देखेगा उनको इंशाल्लाह। बरतानिया के आम इंतखाबात के लिए रॉचडेल टाउन से कंजर्वेटिव पार्टी की नामजद उम्मीदवार आतिफा शाह ने अपनी मुहिम का आगाज कर दिया, जिसमें साबिक वज़ीर दाखिला साजिद जावेद ने खुसूसी शिरकत की। तफसीलात रॉचडेल से एतजाज आसम की इस रिपोर्ट में देखिए। बरतानिया में आम इंतखाबात में कामयाबी के लिए तमाम उम्मीदवारों ने अपनी अपनी मुहिम का आगाज कर दिया है। इस सिलसिले में रॉचडेल से कंजर्वेटिव पार्टी की नामजद उम्मीदवार आतिफा शाह ने भी अपनी मुहिम का आगाज किया, जिसमें साबिक वज़ीर दाखिला साजिद जावेद, मारूफ ताजिर अनिल मुसर्रत, कंजर्वेटिव पार्टी के काउंसलर समेत लोगों की बड़ी तादाद शरीक हुई। साबिक वज़ीर दाखिला साजिद जावेद का कहना था, रॉचडेल टाउन इनका पहला घर है और वो इसकी तरक्की के लिए हमेशा कोशां रहेंगे। उन्होंने कहा, पार्टी की जानिब से आतिफा शाह एक बेहतरीन उम्मीदवार हैं। People can really relate to our message of getting Brexit done, moving the country forward, investing in our NHS and our schools, and getting more police on the streets and keeping the economy strong. And people understand that. People are very aspirational and they're behind the Conservatives. अनिल मुसर्रत का कहना था, आतिफा शाह ने आवाम के लिए बहुत से फलाही कामों में हिस्सा लिया और अब वो रॉचडेल के आवाम के लिए हकीकी तब्दीली लाना चाहती हैं। आतिफा रॉचडेल की रहने वाली हैं, तो उन्होंने कम्युनिटी का बहुत काम किया है वेरियस चैरिटीज़ के थ्रू, एंड वो अब चेंज चाहती हैं कि रॉचडेल में इक्वल राइट्स हों, बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हों, ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट हो। इसलिए आतिफा इज स्टैंडिंग अप इन द इलेक्शंस एंड वी विश हर ऑल द बेस्ट। शी इज़ अ वेरी ब्राइट डायनामिक यंग लेडी। इस मौके पर आतिफा शाह ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, रॉचडेल की लोकल गवर्नमेंट ने टाउन की तरक्की के लिए खातिर खा इकदामात नहीं किए, वो शहर को बदलते हुए देखना चाहती हैं। And I'm so grateful for them for launching the campaign here at the Wheatsheaf, which is the heart of our town centre, the town centre that has stagnated over the years. I think that we are living in a time where people, not just the young and old, are really fed up with Rochdale. We are fed up of not getting what we deserve, and we are fed up of our elected individuals not fighting for us. दीगर शुरका ने कहा, माजी में सियासी पार्टियां रॉचडेल के लिए दूसरे शहरों से उम्मीदवार को इंपोर्ट करती थीं, लेकिन इस बार कंजर्वेटिव पार्टी ने रॉचडेल से उम्मीदवार को नामजद करके लोगों के दिल जीत लिए हैं। हमने रॉचडेल के लड़ना है इंशाल्लाह, और हमने इस बच्ची के साथ देना है, और इंशाल्लाह जैसे जैसे हम लोगों से मिलते हैं और जैसे जैसे ज़्यादा लोगों को इस बात का पता चल रहा है, तो वो हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं। She knows Rochdale, she lives in Rochdale, and I think you're really happy, aren't you? She's a very close neighbour. We all work together on the council. इसके लिए आप जितनी कोशिश हो, इसके लिए कोशिश करें और इसको वोट दें। We need a change in Rochdale. What we would like to see is Atifa elected, a Conservative government represented in Parliament for Rochdale, where we can see a real change. We want to boost the economy of the town. We need investment. We need jobs creating. We need industry. हमें रॉचडेल में अपना हॉस्पिटल चाहिए, हमें क्राइम फ्री रॉचडेल चाहिए, हमें अपने बच्चों की सिक्योरिटी चाहिए, हमें आप हमारी रोड्स देखें, फुटपाथ देखें। रॉचडेल में अब सिवाय पाउंड शॉप्स के, चैरिटी शॉप्स के कुछ नज़र नहीं आता। आतिफा शाह ने वादा किया, अगर वो कामयाब हुई तो रॉचडेल अस्पताल में मैटरनिटी सर्विस को बहाल करेंगी, कारोबार और रोजगार के मौके बढ़ाने के लिए भी अपना किरदार अदा करेंगी। एतजाज आसिम चौधरी, 92 न्यूज़, रॉचडेल, मैनचेस्टर।
برطانیہ کی طرح آئرلینڈ میں بھی بریگزٹ کی وجہ سے معاشی بحران سر اٹھا رہا ہے، جسے ایشین کمیونٹی بھی متاثر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس بارے میں پاکستانی ماہر معیشت عرفان حمید کا کیا کہنا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ سب سے زیادہ جو مشکل ہے وہ اسمال بزنس کے لیے ہے، کہ آئرلینڈ کے اندر زیادہ تر ٹریڈ جو وہ یو کے ساتھ ہوتی ہے، اور وہ in case of no deal Brexit or in any deal, they are small businesses are going to suffer levies or taxes, اور اسپیشلی ان GDPR کے حوالے سے جو کمپلائنس اور ڈیٹا کے حوالے سے جو لا آیا ہے نیا، اس کے علاوہ سے جو ایڈمنسٹریشن کاسٹ بڑھ رہی ہے، اور ٹیکس اور VAT جس کو ہم اپنے ملک کے اندر سیلز ٹیکس کہتے ہیں، اس کے حوالے سے بھی پریشانی ہے اسمال بزنس کے لیے، کیونکہ UK جو ہے وہ بریگزٹ کی صورتحال میں وہ ایک تھرڈ کنٹری اس کو ایز اے تھرڈ کنٹری لیا جائے گا، اور اس کے ساتھ جتنی بھی ڈیلنگ ہوگی وہ ویسی ہوگی جیسے آؤٹ آف EU کی کسی کنٹری کے ساتھ ہوتی ہے، جو اور اس کی چیکنگ گڈس کی ویسے ہی ہوگی، اور اس کے لیے بڑی پریشانی ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے حکومت پنجاب کی ایڈوائزری کونسل نے برطانیہ کے 4 ریجنز میں کام شروع کر دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں برمنگھم سے خاور راجہ کی اس رپورٹ میں۔ اوورسیز پاکستانیوں کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے پنجاب حکومت کی ایڈوائزری کونسلر نے برطانیہ کے 4 ریجنز میں کام شروع کر دیا ہے۔ برمنگھم میں ایک تقریب سے گفتگو کرتے ہوئے ایڈوائزری کونسل کے چیئرپرسن سید طارق محمود الحسن نے بتایا کہ برطانیہ کو 4 ریجن میں تقسیم کر کے ممبران اور معاونین مقرر کر دیے گئے ہیں جو اوورسیز کمیونٹی کی رہنمائی کریں گے۔ جہاں پر ہم نے UK میں ایک اوورسیز چیپٹر بنایا جس کے 32 اراکین ہیں، ان میں سے 4 وائس چیئرمین، اور اس کے علاوہ ٹوٹل بورڈ جو ہے وہ 32 پہ مشتمل ہے۔ ان کا کام یہ ہوگا کہ یہ لوگوں سے ورکشاپ کریں، روڈ شوز کریں، اور لوگوں کے مسائل لے کر OPC کے پورٹل پر ڈالیں اور لوگوں کو آگاہی دیں کہ OPC کا ادارہ آپ کی فلاح و بہبود کے لیے کام کس طرح سے کرتا ہے، اس کا فنکشن کیا ہے، اور پورٹل پہ شکایت ڈالنے کے بعد ان کے مسائل کو حل کرنے میں اپنی بھرپور کوشش کریں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ حکومت پنجاب اوورسیز کمیونٹی کی فلاح و بہبود اور مسائل میں کمی کے لیے خاطر خواہ انتظامات کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں پنجاب بھر میں ذیلی دفاتر بھی قائم کر دیے گئے ہیں۔ اوورسیز کمیونٹی اعتماد کے ساتھ انصاف کے لیے رابطہ کر سکتی ہے۔ OPC پنجاب اوورسیز کمیشن پنجاب اوورسیز پاکستانیوں کے فلاح و بہبود کے لیے بنایا گیا ادارہ ہے، کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں کو بہت سی شکایات تھی کہ ان کے مسائل ہیں جن کو حل نہیں کیا جاتا۔ OPC ان مسائل کے حل کے لیے انٹرنیشنل چیپٹر کا آغاز کیا ہے، جس میں انٹرنیشنل آرگنائزر مجھے مقرر کیا گیا ہے۔ تقریب میں پاکستان تحریک انصاف ویسٹ مڈ لینڈ کے صدر عبداللہ مشتاق، زاہد بھٹی، متین صحرائی اور دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ انہوں نے پنجاب حکومت کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ خاور راجہ، 92 نیوز، برمنگھم۔ یہاں وقت تو ایک بریک کا۔ آپ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ پاکستان قونصلیٹ آف برمنگھم میں وزارت اطلاعات کے منصوبہ پاکستان پیس کولیکٹیو کے بریفنگ اور آگاہی سے متعلق سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں اوورسیز کمیونٹی کے علاوہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے ماہرین نے بھی شرکت کی۔ عابد کاظمی کی رپورٹ۔ پاکستانی وزارت اطلاعات کے منصوبے پیس کولیکٹیو کی آگاہی مہم کے حوالے سے برمنگھم میں پاکستانی قونصلیٹ میں ایک سیمینار منعقد کیا گیا، جس میں قونصلر جنرل احمد اسماعیل، وائس قونصلر سردار خٹک، کمیونٹی رہنماؤں اور ماہرین نے شرکت کی۔ پاکستان سے آئے پیس کولیکٹیو منصوبے کے کوآرڈینیٹرز محمد اکمل، سید اکبر محمود اور محمد شبیر انور نے شرکاء سے کہا کہ وہ بغیر کسی جان پہچان کے کسی کے ہاتھ پیسے مت بھجوائیں۔ آپ سوچیں، سمجھیں، دیکھ بھال کے، چیک کر کے اپنی جو بھی ڈونیشن دینی ہے، چاہے وہ زکوٰۃ کی شکل میں ہے، چاہے وہ چیریٹی کی شکل میں ہے، چاہے وہ آپ ایز اے ڈونیشن دینا چاہتے ہیں خیرات کی شکل میں، وہ دیں۔ اگر یہ کر دیں گے تو مستقبل میں کسی گروپ کو یہ ہمت نہیں ہوگی کہ وہ اس قسم کا واقعہ دوبارہ ریپیٹ کر سکے۔ کوآرڈینیٹرز اور خاتون وائس کونسلیٹ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ہمارا مشن ہے کہ انتہا پسندی، دہشت گردی اور فرقہ واریت پھیلانے والے تمام ذرائع کا خاتمہ کیا جائے۔ دہشت گردی کے واقعات، پیدر پہ واقعات کی وجہ سے ایک تھوڑی سی مایوسی تھی، لیکن الحمدللہ ہماری فورسز نے، ہمارے قوم نے اس کا ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے اور اب حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں اوور آل ہمیں ٹیررزم کے لیے یا دہشت گردی ہے یا جو انتہا پسندی ہے اس کے سدباب کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں، اور ہمیں اجتماعی طور پہ کیسی سوچ اپنانے کی ضرورت ہے کہ جس کے بعد ہم ان رویوں کو شکست دے سکیں جو ہمارے معاشرے میں انتشار کا یا بدامنی کا یا تفرقہ بازی کا باعث بن رہا ہے۔ جو پاکستان پیسے بھیجتے ہیں وہ میک شور کریں کہ وہ کریڈیبل آرگنائزیشنز تک پہنچ رہے ہوں اور پراپر چینلز کو استعمال کرتے ہوئے وہاں پہنچے۔ عطیات، زکوٰۃ سوچ سمجھ کے دیں، اپنے بچوں کی تربیت پہ غور کریں،
اور آپس میں تفرقہ بازی کو ختم کریں، تاکہ اگر ہم یونائٹڈ ہوں گے، متحد ہوں گے، تبھی ہم دشمن کی کوششوں سے بچ سکیں گے۔ شرکاء نے منصوبے کو خوشائند قرار دیتے ہوئے کہا اس کی وجہ سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہو سکتا ہے۔ اوورسیز پاکستانی اس منصوبے کو ہر ممکن انداز میں سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ عابد کاظمی، 92 نیوز، برمنگھم۔ گلاسکو میں فلاحی تنظیم غزالی ٹرسٹ یو کے کی جانب سے چیریٹی ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانی اداکار سہیل احمد اور ممتاز شاعر طاہر عاشر نے خصوصی شرکت کی۔ سہیل احمد نے اپنی پرفارمنس سے حاضرین کو خوب محسوس کیا۔ تفصیلات خالد وارسی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ پاکستان میں یتیم اور بے سہارا بچوں کی فلاح و بہبود اور تعلیم کے لیے مصروف عمل معروف فلاحی تنظیم غزالی ٹرسٹ یو کے نے گلاسکو میں چیریٹی ڈنر کا اہتمام کیا۔ تقریب میں اوورسیز پاکستانیوں نے بھرپور شرکت کی۔ فنڈ ریزنگ تقریب میں عالمی شہرت یافتہ پاکستانی لیجنڈ فنکار سہیل احمد اور ممتاز شاعر طاہر عاشر نے خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر اداکار سہیل احمد نے اپنے مخصوص انداز میں پرفارم کیا، جسے حاضرین نے بے حد سراہا۔ اداکار سہیل احمد نے حاضرین کے پاس جا کر فنڈز کی اپیل کی تو حاضرین نے دل کھول کر عطیات دیے۔ ان کی اپیل پر کچھ ہی دیر میں 44,800 پاؤنڈ کی خطیر رقم جمع ہو گئی۔ حاضرین میں سے کسی نے بچہ گود لینے کا تو کسی نے اسکول کا خرچ اٹھانے کا اعلان کیا۔ 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے تقریب کے شرکاء نے فلاحی تنظیم کی سرگرمیوں کو بے حد سراہا۔ تقریب کی انتظامیہ نے اس موقع پر عطیات دینے والوں کا خصوصی شکریہ بھی ادا کیا۔ میں تمام اسکاٹ لینڈ کے مخیر حضرات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جنہوں نے آج دل کھول کر غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ کو سپورٹ کیا۔ غزالی ٹرسٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے بچوں کی تعلیم کے لیے، اور میں شکریہ ادا کروں گا چوری فخر اقبال کا، جنہوں نے یہ اتنا اچھا پروگرام آرگنائز کیا ہے۔ تقریب میں پاکستانی خواتین بھی بڑی تعداد میں شریک ہوئیں۔ چیریٹی ڈنر سے حاصل ہونے والی رقم پاکستان میں غریب بچوں کے لیے اسکول کی تعمیر پر خرچ کی جائے گی۔ ٹرسٹ کے زیر اہتمام غریب اور نادار بچوں کے لیے پاکستان میں 700 کے قریب اسکول قائم کیے جا چکے ہیں۔ ملک خالد وارسی، 92 نیوز، گلاسکو، اسکاٹ لینڈ۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے جدہ کونسلیٹ میں پاکستانی کمیونٹی سے ملاقات کی، جس میں انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کے ملک کے لیے خدمات کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی عرب اور پاکستان کی درینہ تعلقات ہیں۔ مزید تفصیلات جدہ سے عدیل ریاض کی اس رپورٹ میں جانیے۔ پاکستانی وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے پاکستانی کونسلیٹ جدہ میں کمیونٹی سے ملاقات کی۔ ان کا کہنا تھا سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے برادرانہ تعلقات ہیں۔ پاکستان کے 20 ارب سے زائد کے پروجیکٹ سعودی حکومت کے ساتھ چل رہے ہیں۔ کہ پاکستان اب وہ یہ ملک بن گیا ہے کہ جہاں ریجن کے اندر ہم ہائیسٹ ہیں اور پراپر رزلٹ اورینٹڈ میئرز دیے ہیں۔ انہوں نے کہا سعودی عرب کی ترقی میں پاکستانی کمیونٹی کا بھی بہت بڑا کردار ہے۔ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ وزیر اعظم عمران خان کے کہنے پر شروع کیا گیا۔ انہوں نے OIC سے مطالبہ کیا کہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر نوٹس لے۔ فردوس عاشق اوان نے مزید کہا ملک کو سائنسی طریقے سے ترقی کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ سی پیک میں چین سے انفراسٹرکچر کے ساتھ فشری اور زراعت کا بھی معاہدہ کیا ہے۔ سعودی عرب اور چین ہر مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ عدیل ریاض، 92 نیوز، جدہ۔ لنکا شائر T20 کرکٹ لیگ برطانیہ میں مقیم پاکستانی نوجوانوں کو پذیرائی دلوانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اس سیزن کے کامیاب کرکٹرز اور ٹیموں میں انعامات تقسیم کرنے کے لیے پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کا حوال اعتزاز عاصم چودھری کی اس رپورٹ میں ہے۔ کرکٹ سیزن کے دوران برطانیہ بھر میں کرکٹ کے مختلف ٹورنامنٹس منعقد کیے جاتے ہیں، جس میں برطانیہ کی لنکا شائر لیگ بھی شامل ہے، جو اس کھیل کو پاکستانی کھلاڑیوں میں فروغ دینے کے لیے اپنا اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ اس سیزن کے کامیاب کرکٹرز اور ٹیمز کے حوصلہ افزائی کے لیے تقسیم انعامات کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں بولٹن سے سابق ممبر آف پارلیمنٹ یاسمین قریشی اور پاکستان کی قائم مقام کونسلر جنرل فضا نیازی نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے یاسمین قریشی نے کہا کہ لنکا شائر لیگ کرکٹ کے فروغ کے لیے بہترین کام کر رہی ہے۔ اس موقع پر قائم مقام کونسل جنرل فضا نیازی کا کہنا تھا کہ کھیل ہی معاشرے کی روح ہوتے ہیں۔ انہوں نے لنکا شائر لیگ کے چیئرمین صبا غوث کی کرکٹ کے فروغ کے لیے خدمات کو سراہا اور اس توقع کا اظہار کیا کہ وہ اپنے اس کام کو جاری رکھیں گے۔
तकरीब से लंकाशायर T20 लीग के चेयरमैन सबा गौस ने खिताब करते हुए कहा कि क्रिकेट उनका शौक है और ये प्लेटफॉर्म मुहैया करना इनका ख्वाब था जो पूरा हुआ। Lancashire T20 Super League started in April this year, and I'm glad to say that we've successfully completed our first season. लंकाशायर में इस तरह का खूबसूरत इतना अच्छा टूर्नामेंट इससे पहले नहीं था, जिसमें नेशनल और इंटरनेशनल प्लेयरों ने भी शिरकत की। ऐसे फंक्शन होने चाहिए यंगस्टर के लिए, क्रिकेट में आए नौजवानों को शूर आना चाहिए और काफ़ी कामों से वो बचे रहते हैं। Congratulations to the team of Al Khair, who did a fantastic job today in Oldham. Mashallah, it's been a great event. We've had over 250 people attend the event. I want to thank everybody who's participated in this event today. It was brilliant. तकरीब के इख्तिताम पर साबिक मेंबर पार्लियामेंट जास्मीन कुरैशी और कायम मुकाम काउंसलर जनरल फिजा नियाजी ने जीतने वाली टीमों में इनामात तकसीम किए। कैमरा टीम के हमरा एतजाज आसिम चौधरी, 92 न्यूज़, ओल्डहम, मैनचेस्टर। अब तक के लिए इतना। आप देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।